अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है ठीक ठाक से होंगे। दोस्तों फिर एक दफ़ा हाजिर हूं मैं आप सबके लिए अरबी सीखने का एक नया वीडियो लेकर के, ताकि आप आसानी के साथ अरबी बोलना सीख सकें। और इससे पहले कि मैं वीडियो को स्टार्ट करूं, आपसे एक छोटी सी गुजारिश करूंगा कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करके शेयर ज़रूर कर दें। चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला शब्द है अच्छा या फिर अच्छा है। हिंदी के अच्छा या फिर अच्छा है के लिए हम अरबी के दो शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। पहला शब्द है ज़ैन और दूसरा शब्द है जयीद। ज़ैन का मतलब भी अच्छा होता है और जयीद का मतलब भी अच्छा होता है। इन दोनों शब्दों में से किसी एक शब्द का इस्तेमाल हम कर सकते हैं अच्छा या फिर अच्छा है के लिए। और ठीक या फिर ठीक है के लिए हम अरबी के दो शब्दों का इस्तेमाल करेंगे। पहला तय्यब, दूसरा कोइस। दोनों शब्दों में से किसी एक शब्द का इस्तेमाल कर सकते हैं ठीक या ठीक है के लिए। जैसे कि अगर हमें अरबी में किसी से ये कहना हो कि अच्छा ठीक है, तो हम अरबी में बोलेंगे ज़ैन तय्यब, यानी कि अच्छा ठीक है। ज़ैन तय्यब, ज़ैन अरबी में अच्छा को और तय्यब अरबी में ठीक है को कहते हैं। हिंदी में हम जैसे कहते हैं कि अच्छा ठीक है, इसे अरबिक में बोलते हैं ज़ैन तय्यब। यह अच्छा नहीं है। अगर हमें अरबी में किसी सामान के बारे में किसी को ये बोलना और ये बताना हो कि यह अच्छा नहीं है, तो हम अरबी में बोलेंगे हाजा माफी ज़ैन, यानी कि यह अच्छा नहीं है। हाजा अरबी में यह और इसे को कहते हैं, और माफी ज़ैन अरबी में अच्छा नहीं है को कहते हैं। माफी यानी कि नहीं है और ज़ैन यानी कि अच्छा। हिंदी में कहेंगे कि यह अच्छा नहीं है, अरबी में बोलेंगे हाजा माफी ज़ैन। और अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना और ये कहना हो कि तुम ठीक नहीं हो, तो हम अरबी में बोलेंगे अंत माफ़ी कोइस, यानी कि तुम ठीक नहीं हो। अंत माफ़ी कोइस। अंत अरबी में आप, तुम और तुम्हें को कहते हैं, और माफ़ी कोइस अरबी में ठीक नहीं हो या फिर ठीक नहीं है को कहते हैं। माफ़ी यानी कि नहीं और कोइस यानी कि ठीक। हिंदी में हम कहते हैं कि तुम ठीक नहीं हो, इसे हम अरबी में बोलेंगे अंत माफ़ी कोइस। और अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना और ये कहना हो कि यह काम ठीक नहीं है किसी काम के बारे में, तो हम अरबी में बोलेंगे हाजा शुगुल माफ़ी कोइस, यानी कि यह काम ठीक नहीं है। हाजा शुगुल माफ़ी कोइस, या फिर ये भी कह सकते हैं हाजा शुगुल माफ़ी तय्यब। हाजा अरबी में यह और इससे को कहते हैं, और शुगुल अरबी में काम को कहते हैं, और माफ़ी कोइस या फिर माफ़ी तय्यब अरबी में ठीक नहीं है को कहते हैं। माफ़ी यानी कि नहीं है और कोइस या फिर तय्यब यानी कि ठीक। हिंदी में हम कहेंगे कि यह काम ठीक नहीं है, इसे हम अरबी में बोलेंगे हाजा शुगुल माफ़ी कोइस। यह तरीका अच्छा नहीं है। अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना और ये कहना हो कि यह तरीका अच्छा नहीं है, तो हम अरबी में बोलेंगे हाजा तरीका माफ़ी ज़ैन, यानी कि यह तरीका अच्छा नहीं है। यह भी कह सकते हैं हाजा तरीका माफ़ी जयीद। इसका मतलब भी होता है कि यह तरीका अच्छा नहीं है। हाजा अरबी में यह और इसे को कहते हैं, और तरीका अरबी में भी तरीका को कहते हैं, और माफ़ी ज़ैन या फिर माफ़ी जयीद अरबी में अच्छा नहीं है को कहते हैं। हिंदी में हम जैसे कहते हैं कि यह तरीका अच्छा नहीं है, इसे अरबिक में बोलेंगे हाजा तरीका माफ़ी ज़ैन। तुम्हारा बर्ताव ठीक नहीं है। अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना हो और ये कहना हो कि तुम्हारा बर्ताव ठीक नहीं है, तो हम अरबी में बोलेंगे अंत सुलूक माफ़ी कोइस, यानी कि तुम्हारा बर्ताव ठीक नहीं है। ये भी कह सकते हैं अंत सुलूक माफ़ी तय्यब। तय्यब और कोइस का मतलब होता है ठीक। अंत अरबी में आप, तुम और तुम्हारा को कहते हैं, सुलूक अरबी में बर्ताव को कहते हैं, और माफ़ी कोइस या फिर माफ़ी तय्यब अरबी में ठीक नहीं है को कहते हैं। माफ़ी यानी नहीं है और कोइस या फिर तय्यब यानी कि ठीक। हिंदी में तुम्हारा बर्ताव ठीक नहीं है, अरबी में बोलेंगे अंत सुलूक माफ़ी कोइस। यह खाना अच्छा नहीं है। अगर हमें अरबी में किसी खाने के बारे में किसी को ये बोलना और ये कहना हो कि यह खाना अच्छा नहीं है, तो हम अरबी में बोलेंगे हाजा किल माफ़ी ज़ैन, यानी कि यह खाना अच्छा नहीं है। ये भी कह सकते हैं हाजा अकिल माफ़ी जयीद। इसका मतलब भी होगा कि यह खाना अच्छा नहीं है। हाजा अरबी में यह और इसे को कहते हैं, अकिल अरबी में खाना को कहते हैं, और माफ़ी ज़ैन या फिर माफ़ी जयीद अरबी में अच्छा नहीं है को कहते हैं। माफ़ी यानी नहीं है, ज़ैन या फिर जयीद यानी कि अच्छा। हिंदी में यह खाना अच्छा नहीं है, अरबी में बोलेंगे हाजा अकिल माफ़ी ज़ैन। चार्जर। हिंदी में हम कहते हैं चार्जर, तो चार्जर को अरबिक में बोलते हैं शाहिन। शाहिन का मतलब होता है चार्जर।
جیسے کہ اگر ہمیں عربی میں کسی سے یہ بولنا اور یہ کہنا ہو کہ مجھے چارجر چاہیے تو ہم عربی میں بولیں گے انا ابغا شاہن، یعنی کہ مجھے چارجر چاہیے. انا ابغا شاہن، انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں، اور ابغا شاہن عربی میں چارجر چاہیے کو کہتے ہیں. ابغا یعنی کہ چاہیے اور شاہن یعنی کہ چارجر. ہندی میں کہیں گے کہ مجھے چارجر چاہیے، اسے ہم عربی میں بولیں گے انا ابغا شاہن. میرے پاس چارجر نہیں ہے. اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ بتانا ہو کہ میرے پاس چارجر نہیں ہے تو ہم عربی میں بولیں گے عندنا ما فی شاحن، یعنی کہ میرے پاس چارجر نہیں ہے. عندنا ما فی شاحن، عندنا عربی میں میرے پاس کو کہتے ہیں، اور ما فی شاحن عربی میں چارجر نہیں ہے کو کہتے ہیں. ما فی یعنی نہیں ہے اور شاحن یعنی کہ چارجر. ہندی میں میرے پاس چارجر نہیں ہے، عربی میں بولیں گے عندنا ما فی شاحن. چارجر نہیں ملا، اس کا جواب آپ سب کو کمنٹ باکس میں دینا ہے تاکہ میں یہ جان سکوں اور یہ مجھے پتا چل سکے کہ آپ سب نے کہاں تک اور کتنی عربی سیکھ لی ہے. اور جس کا بھی جواب بالکل کریکٹ ہوگا، بالکل صحیح ہوگا، اگلی ویڈیو میں اس کا نام لے کر کے میں بتاؤں گا کہ کس نے صحیح جواب دیا ہے اور کس کا جواب سب سے اچھا رہا. موبائل کا بیلنس. موبائل کے بیلنس کو عربک میں بولتے ہیں رسید. رسید کا مطلب ہوتا ہے موبائل کا بیلنس. جیسے کہ اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ کہنا ہو کہ میرے موبائل میں بیلنس نہیں ہے تو ہم عربی میں بولیں گے جوالی ما فی رسید، یعنی کہ میرے موبائل میں بیلنس نہیں ہے. جوالی ما فی رسید، جوالی یعنی کہ میرے موبائل میں، اور ما فی رسید یعنی کہ بیلنس نہیں ہے. ما فی یعنی کہ نہیں ہے اور رسید یعنی کہ بیلنس. ہندی میں کہتے ہیں کہ میرے موبائل میں بیلنس نہیں ہے، عربی میں بولیں گے جوالی ما فی رسید. تمہارے موبائل میں بیلنس ہے. اگر ہمیں عربی میں کسی سے یہ پوچھنا ہو کہ تمہارے موبائل میں بیلنس ہے تو ہم عربی میں بولیں گے جوالک فی رسید، یعنی کہ تمہارے موبائل میں بیلنس ہے. جوالک عربی میں تمہارے موبائل کو کہتے ہیں، اور فی رسید عربی میں بیلنس ہے کو کہتے ہیں. فی یعنی کہ ہے اور رسید یعنی کہ بیلنس. ہندی میں کہیں گے کہ تمہارے موبائل میں بیلنس ہے، اسے عربک میں بولیں گے جوالک فی رسید. نیٹ. نیٹ کو عربک میں دو طریقے سے کہتے ہیں، شبکہ بھی کہتے ہیں اور نیت بھی کہتے ہیں. دونوں کا مطلب ہوتا ہے نیٹ. آپ چاہیں تو شبکہ کہیں یا پھر آپ نیت کہیں. جیسے کہ اگر ہمیں عربی میں کسی سے یہ پوچھنا ہو کہ تمہارے پاس نیٹ ہے تو ہم عربی میں بولیں گے عندک شبکہ، یعنی کہ تمہارے پاس نیٹ ہے. عندک عربی میں تمہارے پاس کو کہتے ہیں، اور شبکہ عربی میں نیٹ کو. ہندی میں تمہارے پاس نیٹ ہے، اسے عربی میں بولیں گے عندک شبکہ. مجھے نیٹ چاہیے. اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ کہنا ہو کہ مجھے نیٹ چاہیے تو ہم عربی میں بولیں گے انا ابغا شبکہ، یعنی کہ مجھے نیٹ چاہیے. انا ابغا یعنی کہ مجھے چاہیے اور شبکہ یعنی کہ نیٹ. ہندی میں مجھے نیٹ چاہیے، عربی میں انا ابغا شبکہ. سم. سم کو عربی میں بولتے ہیں شریحہ. شریحہ کا مطلب ہوتا ہے سیم، شریحہ. جیسے کہ اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ کہنا ہو کہ مجھے ایک سم چاہیے تو ہم عربی میں بولیں گے انا واحد ابغا شریحہ، یعنی کہ مجھے ایک سم چاہیے. انا واحد ابغا شریحہ. انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں، اور واحد عربی میں ایک کو کہتے ہیں، اور ابغا شریحہ عربی میں سیم چاہیے کو کہتے ہیں. ابغا عربی میں چاہیے کو کہتے ہیں اور شریحہ عربی میں سم کو کہتے ہیں. ہندی میں ہم کہیں گے کہ مجھے ایک سم چاہیے، اسے ہم عربی میں بولیں گے انا واحد ابغا شریحہ. سم دے دو ضروری ہے. اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ کہنا ہو کہ سم دے دو ضروری ہے تو ہم عربی میں بولیں گے جیب شریحہ فی ضروری، یعنی کہ سم دے دو ضروری ہے. جیب شریحہ فی ضروری. جیب شریحہ عربی میں سم دے دو کو کہتے ہیں، جیب یعنی کہ دے دو، اور شریحہ عربی میں سم کو کہتے ہیں، اور فی ضروری عربی میں ضروری ہے کو کہتے ہیں. فی یعنی کہ ہے اور ضروری یعنی کہ ضروری. ہندی میں کہیں گے کہ سم دے دو ضروری ہے، اسے ہم عربی میں بولیں گے جیب شریحہ فی ضروری. سم کیسے نکالنا ہے بولو. اگر ہمیں عربی میں کسی سے یہ پوچھنا ہو اور یہ کہنا ہو کہ سم
कैसे निकालना है बोलो, तो हम अरबी में बोलेंगे शरीहा कैफ तल कलाम, यानी कि सिम कैसे निकालना है बोलो। शरीहा कैफ तल कलाम, शरीहा अरबी में सिम को कहते हैं, कैफ अरबी में कैसे को कहते हैं, और तल अरबी में निकालना है और निकालने को कहते हैं, और कलाम अरबी में बोलो या फिर बोलने को कहते हैं। हिंदी में कहेंगे कि सिम कैसे निकालना है बोलो, अरबी में बोलेंगे शरीहा कैफ तल कलाम। बैटरी, हिंदी में हम कहते हैं बैटरी, तो बैटरी को अरबी में बोलते हैं बतरिया। बतरिया का मतलब होता है बैटरी। जैसे कि अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना और ये बताना हो कि मेरे फ़ोन में बैटरी नहीं है, तो हम अरबी में बोलेंगे जव्वाली माफ़ी बतरिया, यानी कि मेरे फ़ोन में बैटरी नहीं है। जव्वाली माफ़ी बतरिया, जव्वाली यानी कि मेरे फ़ोन में, मेरे मोबाइल में, और माफ़ी बतरिया यानी कि बैटरी नहीं है। माफ़ी यानी नहीं है और बतरिया यानी कि बैटरी। हिंदी में मेरे फ़ोन में बैटरी नहीं है, अरबी में बोलेंगे जव्वाली माफ़ी बतरिया। शायद मोबाइल बंद हो जाएगा, अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना और ये बताना हो कि शायद मोबाइल बंद हो जाएगा, तो हम अरबी में बोलेंगे मुमकिन जव्वाल सक्कर, यानी कि शायद मोबाइल बंद हो जाएगा। मुमकिन जव्वाल सक्कर, मुमकिन यानी कि शायद, जव्वाल यानी कि मोबाइल, और सक्कर यानी कि बंद हो जाएगा। हिंदी में शायद मोबाइल बंद हो जाएगा, अरबी में बोलेंगे मुमकिन जव्वाल सक्कर। मेरे मोबाइल में बैटरी फुल है, अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना और ये कहना हो कि मेरे मोबाइल में बैटरी फुल है, तो हम अरबी में बोलेंगे जव्वाली बतरिया फ़ी मलियान, यानी कि मेरे मोबाइल में बैटरी फुल है। जव्वाली बतरिया फ़ी मलियान, जव्वाली अरबी में मेरे मोबाइल में को कहते हैं, और बतरिया अरबी में बैटरी को कहते हैं, और फ़ी मलियान अरबी में फुल है को कहते हैं। फ़ी यानी कि है और मलियान यानी कि फुल। हिंदी में कहेंगे कि मेरे मोबाइल में बैटरी फुल है, अरबी में बोलेंगे जव्वाली बतरिया फ़ी मलियान। चार्ज नहीं हो रहा है मोबाइल, अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना हो कि चार्ज नहीं हो रहा है मोबाइल, तो हम अरबी में बोलेंगे माशहन जव्वाल, यानी कि चार्ज नहीं हो रहा है मोबाइल। माशहन जव्वाल, माशहन यानी कि चार्ज नहीं हो रहा है, और जव्वाल यानी कि मोबाइल। हिंदी में कहते हैं कि चार्ज नहीं हो रहा है मोबाइल, इसे अरबी में बोलते हैं मा अशहन जव्वाल, मा अशहन जव्वाल। शायद तार ख़राब है, अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना और ये कहना हो कि शायद तार ख़राब है, तो हम अरबी में बोलेंगे मुमकिन सिल्क खरबान, यानी कि शायद तार ख़राब है। मुमकिन सिल्क खरबान, मुमकिन यानी कि शायद, सिल्क अरबी में तार को कहते हैं, और खरबान अरबी में ख़राब है को। हिंदी में शायद तार ख़राब है, इसे हम अरबी में बोलेंगे मुमकिन सिल्क खरबान। मुझे एक मोबाइल चाहिए, अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना और ये कहना हो कि मुझे एक मोबाइल चाहिए, तो हम अरबी में बोलेंगे अना वाहिद इबगा जव्वाल, यानी कि मुझे एक मोबाइल चाहिए। अना वाहिद इबगा जव्वाल, अना अरबी में मैं, मैंने और मुझे को कहते हैं, और वाहिद अरबी में एक को कहते हैं, और इबगा जव्वाल अरबी में मोबाइल चाहिए को कहते हैं। इबगा यानी कि चाहिए, और जव्वाल अरबी में मोबाइल को कहते हैं। हिंदी में हम कहेंगे कि मुझे एक मोबाइल चाहिए, इसे हम अरबी में बोलेंगे अना वाहिद इबगा जव्वाल। मुझे नया मोबाइल चाहिए, अगर हमें अरबी में किसी को ये बोलना और ये कहना हो कि मुझे नया मोबाइल चाहिए, तो हम अरबी में बोलेंगे अना जदीद इबगा जव्वाल, यानी कि मुझे नया मोबाइल चाहिए। अना जदीद इबगा जव्वाल, अना अरबी में मैं, मैंने और मुझे को कहते हैं, और जदीद अरबी में नया को कहते हैं, और इबगा जव्वाल अरबी में मोबाइल चाहिए को कहते हैं। इबगा अरबी में चाहिए को कहते हैं, और जव्वाल अरबी में मोबाइल को कहते हैं। हिंदी में कहेंगे कि मुझे नया मोबाइल चाहिए, इसे हम अरबी में बोलेंगे अना जदीद इबगा जव्वाल। कंजूस, हिंदी में हम कहते हैं कंजूस, तो कंजूस को अरबी में बोलते हैं बखील। बखील का मतलब होता है कंजूस।
جیسے کہ اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ کہنا ہو کہ تم کنجوس ہو تو ہم عربی میں بولیں گے تم بہت کنجوس ہو، عربی میں بولیں گے انت مرہ بخیل، یعنی کہ تم بہت کنجوس ہو۔ انت مرہ بخیل، انت عربی میں آپ، تم اور تمہیں کو کہتے ہیں، مرہ اور واجد عربی میں بہت کو کہتے ہیں، اور بخیل عربی میں کنجوس ہو اور کنجوس کو کہتے ہیں۔ ہندی میں کہیں گے کہ تم بہت کنجوس ہو، اسے ہم عربی میں بولیں گے انت مرہ بخیل۔ میں جانتا ہوں تم کنجوس ہو، اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور اس طرح سے بولنا ہو کہ میں جانتا ہوں تم کنجوس ہو تو ہم عربی میں بولیں گے انا معلوم انت بخیل، یعنی کہ میں جانتا ہوں تم کنجوس ہو، یا پھر اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں انا عارف انت بخیل۔ انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں، معلوم یا پھر عارف عربی میں جانتا ہوں یا پھر پتہ ہونے کو کہتے ہیں، انت عربی میں آپ، تم اور تمہیں کو کہتے ہیں، اور بخیل عربی میں کنجوس کو کہتے ہیں۔ ہندی میں کہیں گے کہ میں جانتا ہوں تم کنجوس ہو، عربی میں بولیں گے انا معلوم انت بخیل۔ تم کیوں کنجوس ہو، اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ کہنا ہو کہ تم کیوں کنجوس ہو تو ہم عربی میں بولیں گے انت لیش بخیل، یعنی کہ تم کیوں کنجوس ہو، انت لیش بخیل۔ انت عربی میں آپ، تم اور تمہیں کو کہتے ہیں، لیش عربی میں کیوں کو کہتے ہیں، اور بخیل عربی میں کنجوس ہو اور کنجوس کو کہتے ہیں۔ ہندی میں کہیں گے کہ تم کیوں کنجوس ہو، اسے عربی میں بولیں گے انت لیش بخیل۔ وہ بہت کنجوس ہے، اگر ہمیں عربی میں کسی اور کے بارے میں کسی کو یہ بولنا اور یہ بتانا ہو کہ وہ بہت کنجوس ہے تو ہم عربی میں بولیں گے ہوا مرہ بخیل، یعنی کہ وہ بہت کنجوس ہے، ہوا مرہ بخیل۔ ہوا عربی میں وہ اسے اور اسنے کو کہتے ہیں، مرہ اور واجد عربی میں بہت کو کہتے ہیں، اور بخیل عربی میں کنجوس کو کہتے ہیں۔ ہندی میں کہیں گے کہ وہ بہت کنجوس ہے، اسے عربی میں بولیں گے ہوا مرہ بخیل۔ تم بھی کنجوس ہو، اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ کہنا ہو کہ تم بھی کنجوس ہو تو ہم عربی میں بولیں گے حتی انت بخیل، یعنی کہ تم بھی کنجوس ہو، حتی انت بخیل۔ حتی انت عربی میں تم بھی کو کہتے ہیں، حتی یعنی کہ بھی، انت یعنی کہ تم، اور بخیل عربی میں کنجوس کو کہتے ہیں۔ ہندی میں کہیں گے کہ تم بھی کنجوس ہو، اسے ہم عربی میں بولیں گے حتی انت بخیل۔ نہیں میں کنجوس نہیں ہوں، اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا ہو یا پھر یہ جواب دینا ہو کہ نہیں میں کنجوس نہیں ہوں تو ہم عربی میں بولیں گے لا انا ما فی بخیل، یعنی کہ نہیں میں کنجوس نہیں ہوں، لا انا ما فی بخیل۔ لا اور ما عربی میں نہیں کو کہتے ہیں، انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں، اور ما فی بخیل عربی میں کنجوس نہیں ہوں کو کہتے ہیں۔ ما فی یعنی کہ نہیں ہوں، اور بخیل یعنی کہ کنجوس۔ ہندی میں کہیں گے کہ نہیں میں کنجوس نہیں ہوں، اسے ہم عربی میں بولیں گے لا انا ما فی بخیل۔ کس نے کہا میں کنجوس ہوں، اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا ہو یا پھر کسی سے یہ پوچھنا ہو کہ کس نے کہا میں کنجوس ہوں تو ہم عربی میں بولیں گے من گول انا بخیل، یعنی کہ کس نے کہا میں کنجوس ہوں، من گول انا بخیل۔ من گل عربی میں کس نے کہا کو کہتے ہیں، من یعنی کہ کس نے، اور گل یعنی کہ کہا، اور انا بخیل عربی میں میں کنجوس ہوں کو کہتے ہیں، انا یعنی کہ میں، اور بخیل عربی میں کنجوس کو کہتے ہیں۔ ہندی میں کہیں گے کہ کس نے کہا میں کنجوس ہوں، عربی میں بولیں گے من گل انا بخیل۔ دوست، ہندی میں کہتے ہیں دوست، تو دوست کو عربی میں بولتے ہیں صدیق۔ صدیق کا مطلب ہوتا ہے دوست۔ جیسے کہ اگر ہمیں عربی میں کسی سے یہ بولنا ہو یا پھر کوئی اور ہم سے پوچھ رہا ہو کہ تمہارا دوست کہاں ہے تو وہ عربی میں کہے گا وین انت صدیق، یعنی کہ تمہارا دوست کہاں ہے، وین انت صدیق۔ وین انت صدیق عربی میں تمہارا دوست کہاں ہے کو کہتے ہیں، وین یعنی کہ کہاں، انت یعنی کہ تمہارا، اور صدیق یعنی کہ دوست۔ ہندی میں کہتے ہیں تمہارا دوست کہاں ہے، اسے عربی میں بولیں گے وین انت صدیق۔ میں جا رہا ہوں دوست کے پاس، اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ بتانا ہو، چاہے میڈم ہو، کفیل ہو، مینیجر ہو، کہ میں جا رہا ہوں دوست کے پاس، تو ہم عربی میں بولیں گے انا روح عند صدیق، یعنی کہ میں جا رہا ہوں دوست کے پاس، انا روح
اند صدیق، آنا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں، روح عربی میں جا رہا ہوں اور جانے کو کہتے ہیں، اور اند صدیق عربی میں دوست کے پاس کو کہتے ہیں، اند یعنی کہ پاس اور صدیق یعنی کہ دوست۔ ہندی میں کہیں گے کہ میں جا رہا ہوں دوست کے پاس، اسے ہم عربی میں بولیں گے آنا روح اند صدیق۔ دوست کے پاس سامان ہے، اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ کہنا ہو کہ دوست کے پاس سامان ہے تو ہم عربی میں بولیں گے عند صدیق فی اغراض، یعنی کہ دوست کے پاس سامان ہے، عند صدیق فی اغراض۔ عند صدیق عربی میں دوست کے پاس کو کہتے ہیں، عند یعنی کہ پاس اور صدیق یعنی کہ دوست، اور فی اغراض عربی میں سامان ہے کو کہتے ہیں، فی یعنی کہ ہے اور اغراض یعنی کہ سامان۔ ہندی میں ہم جیسے کہتے ہیں کہ دوست کے پاس سامان ہے، اسے ہم عربی میں بولتے ہیں عند صدیق فی اغراض۔ میں نے پیسہ لیا ہے دوست سے، اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا اور یہ بتانا کہ میں نے پیسہ لیا ہے دوست سے تو ہم عربی میں بولیں گے انا فلوس شیل من صدیق، یعنی کہ میں نے پیسہ لیا ہے دوست سے، انا فلوس شیل من صدیق۔ انا عربی میں میں نے اور مجھے کو کہتے ہیں، فلوس عربی میں پیسے کو کہتے ہیں، اور شیل عربی میں لیا ہے اور لینے کو کہتے ہیں، اور من صدیق عربی میں دوست سے کو کہتے ہیں، من یعنی کہ سے اور صدیق یعنی کہ دوست۔ ہندی میں نے پیسہ لیا ہے دوست سے، اسے عربی میں بولیں گے انا فلوس شیل من صدیق۔ کون ہے تمہارا دوست؟ اگر ہمیں عربی میں کسی سے یہ بولنا ہو یا کوئی اور ہم سے کہہ رہا ہو کہ کون ہے تمہارا دوست تو وہ عربی میں کہے گا من انت صدیق، یعنی کہ کون ہے تمہارا دوست۔ من انت صدیق، من یعنی کہ کون ہے، انت یعنی کہ تمہارا، اور صدیق یعنی کہ دوست۔ ہندی میں کہتے ہیں کہ کون ہے تمہارا دوست، اسے عربی میں بولیں گے من انت صدیق۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہے، ویڈیو کیسی لگے ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کر کے شیئر ضرور کر دیں۔ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔